السلام علیکم سلسلہ ماں ٹی وی میں بلکار آؤں ہیں اسگر سندھی شامل کہیں تھا ہن وقت جو خبر خبر شامل کا ناصر ٹھٹو مال سلسلہ ماں ٹی وی جو نمائندے اغل حسن سولنگ جی رپورٹ موجب ٹنڈو باگو خان کراچی وینر اے سی کوچ جو ٹھٹو ویجو بائی پاس روڈ تے ڈمپر سا ٹکر 12 خان ودھیک مسافر سخت زخمی ہوئے ڈی سی ٹھٹو پارا حادثے جو اطلاع ملندے ترت ریسکیو سرگرمی جا احکامات جاری کیا زخمین میں امداد علی رمضان محمد زاہد نظر محمد انور خان شازیاں مس ممتاز عربیہ بیا مرد توڑے عورتوں معصوم بار شامل ہوا جن کے 1122 ایمبولنس ریسکیو مدد سان سول اسپتال ٹھٹو منتقل کیا ہو جتے سمورن زخمی جو علاج کرے سنن چیک اپ کیا ہو ڈی سی ٹھٹو پارا بار بار تفصیل وٹھن سلسلو پر جاری رہو ودھیک اپڈیٹ لا دسنا بدھندا رہو سلسلہ ٹی وی